صلي على محمد صلي على شفينا صلي على محمد. اور پوچھے گا مجھ سے جب خدا کام کیا ہے نیک کیا, ارے پوچھے گا مجھ سے جب خدا کام کیا ہے نیک کیا, صاف کہوں گا برملا صاف کہوں گا برملا, صلی علی محمد صلی علی شفینا صلی علی محمد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. دوستو تہاڈے نال با موقل وظیفہ وہ میں شیئر کر لگا جڑا میں بہت ہی مینوں اچھا لگتا اور میں کرنا, اور یہ فائدہ کی ہوتا جی, دشمن بھی دوست بن جاتا جی, جو ہماری دشمن وہ بھی تا دوست ہوئے گا, تا متی ہو جائے گا. بس ہم جس طرح میں طریقہ کہنا پڑھو گے ان شاء اللہ تعالیٰ پریشانی کے جانیا جانیا نے پریشانی دن جانیا جانیا, لیکن جڑا دشمن جو کوئی ہوئے گا تے خلاف گلان کرتا ہے, کوئی ایسا کرتا ہوئے گا برا سوچ جائے گا, وہ تا متی ہوئے گا, تے کو آ کے معافی منگنا تیار ہو جائے گا. دوستو یہ صرف 70 دفعہ پڑھنا, بہت پڑھنا بھی نہیں ہے جی. تو سورت فیل کا وظیفہ جی, با موقع وظیفہ جی, تو سورت فیل تمہیں پڑھ کے سنا دینا, یہ 70 دفعہ پڑھنا جس طرح میں پڑھ کے سنا لگا. یہ پڑھنا بسم اللہ الرحمن الرحیم. الم تارا کیفا یا جبرائیل فعل ربو کا یا شمشائیلا بے صحاب الفیل یقن کا ایلو الم یا جل قید ہم یالو مائلو فی تازلی یا میں کائلو و ارسلا علیہم تیرن ابا بیلو یسر مائلو تر میم بے جارتم با بدو ہو من سجیلنی یقف کا ایلو فجا آلہم کا اسم مکول قسم مکول یتا کا ایلو. بس دوستو چھوٹا جہا وظیفہ سورت فیل دا, اور یہ کام جو تو پڑھو گے یہ تمہیں پھر ایک چھوٹا جہا فائدہ دس رہے ہیں. دشمن سب تو بڑا دیکھو, دشمن جہاں دوست ہوئے تو اس تو بڑا دشمن دنیا دے وچ کوئی اور کام ہی نہیں ہے, کوئی بڑا ہی دشمن. اس لیے تسی اینو 70 دفعہ رات نو بہ کے آرام نہ رات نو پڑھے, دنے پڑھ لو, بے شک صبح دی نماز تو بعد فجر دی نماز تو بعد پڑھ لو, 70 دفعہ پڑھو ان شاء اللہ تعالیٰ نے چاہیا پڑھ کے کسی چیز تے انہوں میٹھی چیز تے دم کر کے انہوں کھوا دو, جو بہت ابھی تمہیں بہت تنگ کرتا ہے, ان شاء اللہ تعالیٰ تا ایسا دوست بنے گا تے تو بنا انہوں نے ایک پل بھی نہیں گزرے گا ان شاء اللہ تعالیٰ چاہیے. دوستو انہوں پڑھو, لیکن انہوں اچھے کمال پڑھنا, برے کمال نہیں جی پڑھنا, ہاں نہیں تو نقصان ہو جاتا ہوں جی, پھر نہ کہنا دسیا نہیں سی بابے نے. تو دوستو اے عبد علی علی طرف تم وظیفہ سی, یہ یاد کرو تو پڑھو ان شاء اللہ تعالیٰ چاہے تھی خوشی ہوو گے. اس لیے بابا عبد علی نو السلام علیکم جی جا رہا جی, السلام علیکم.